इस्तीफा नहीं दूंगा, सदर आरफ अलवी डट गए। सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे भी खुल गए। निगरान हुकूमत के लिए पहला बड़ा बहरान। पीडीएम के कारनामों का शाखसाना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्रेकिंग ऑलवेज के साथ नाज़रीन कराम, मैं हूँ फैसल सईद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ भी होंगे रब ताला की पनाह में आफियत से होंगे। बहरानों पे बहरान हैं कि थमने का नाम नहीं लेते। एक गवर्नमेंट को लाया गया था जिसने 17 महीने हुकूमत करने के बाद ना सिर्फ पाकिस्तान की तबाही और बर्बादी फेर के रख दी, बल्कि आइन और कानून के साथ वो खिलवाड़ किया कि जिसका कौम और मुल्क खमियाजा खौफनाक तरीके से भुगत रहा है। सदर आरफ अलवी अब उन्होंने जो दो बिलों के जिनके ऊपर दस्तखत करने थे उनके हवाले से ट्वीट ने एक कोहराम मचा दिया है। मुल्क भर में इस निज़ाम को लर्जा के रख दिया। नाज़रीन इकराम, मेरा ये चैनल नया है, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन का बटन दबा दीजिएगा ताकि आप तक हमारे ख़बरें और तज्ज़िये पहुँचते रहें, और एंड तक ज़रूर देखिएगा ताकि आप आखिर तक जो तज्ज़िया है वो उसका आप फीडबैक मुझे दे सकें। नाज़रीन, इस मुल्क की कौम को और ख़ुद इस मुल्क को जिस बहरान का शिकार किया उसका बिलाशुबा ज़िम्मेदार पीडीएम का वो टोला है जिसने 17 माह तक इस मुल्क पर जिस तरह से आइन और कवानीन को रौंद डाला, ना सिर्फ रौंद डाला बल्कि मुल्क के आला तरीन इंसाफ का जो अदारा है सुप्रीम कोर्ट, उसके साथ भी टकराते हुए आइन को पामाल किया, वहाँ पर मनसफ़ों की तौहीन की और अवाम के लिए जिस तरीके से मुआशी बहरान वो खड़ा कर गए हैं वो थमने का नाम नहीं ले रहा। जाते जाते उन्होंने जो कवानीन बनाए, जो इंसानियत सोच कवानीन बनाए, कहा जाता है कि ये कवानीन जो हैं पार्लियामेंट में इसकी मुखालफत की जा रही थी, तो नून लीग की हुकूमत ने फी मेंबर जो है 6-6 करोड़ रुपए देकर ये कानून बनवाए जो आज इस वक्त मुल्क में एक बड़े बहरान का शख्साना बन चुके हैं। ये उसी गवर्नमेंट का शख्साना है पीडीएम का, जो आज हमारे सामने एक बम फटा है सदर आरफ अलवी की तरफ से, जिसने निज़ाम को लर्जा के रख दिया है। वो ये है कि वो दो बिल जो जाते जाते उन्होंने पेश किए थे जिसमें पूरी कौम को जो रुमाल बनाने की शिकें शामिल की गई थीं, उन कवानीन के हवाले से सदर ममलकत के पास वो बिल पड़े हुए थे, उन्होंने दस्तखत नहीं किए। उस पिछली गवर्नमेंट ने ये बिल भेजे थे, सदर ने रोक लिए। उस हुकूमत के रुखसत होने के बाद उन्होंने रोके रखा ताकि ये बिल जो हैं इन पर दस्तखत नहीं करने, और ना ही सदर ममलकत कहते हैं कि मैं इन कवानीन से मुतफिक था। वो कहते हैं मैं इनको मानता ही नहीं। जिस तरह से ये दो कवानीन जो बनाए गए हैं ये इनमें इंसानी हकूक़ की पामाली है, इससे मैं इन कवानीन को मैं कभी भी दस्तखत नहीं कर सकता था। अमले को मैंने कहा कि ये वापस कर दें, अमले ने वापस नहीं किए। मैंने पूछने के बावजूद इन्होंने मुझे सच नहीं बताया, मुझे धोखा दिया और मेरे अहकामात की खिलाफ वर्जी की। अब सवाल ये पैदा होता है नाजरीन के एक सदर जो सुप्रीम कमांडर है मसल्ह अफवाज का, उसके अहकामात की उनके अंडर उनके सदर ईवान सदर में बैठा हुआ अमला कैसे हुक्म अदूली कर सकता है। उनको इस तरह की पावर कहाँ से मिल सकती है कि वो सदर के अहकामात को जो है वो उड़ा के रख दें। अब कवानीन जो कानून पास करने का सदर के बाद जो प्रोसीजर होता है वो ये होता है कि अगर सदर वापस ये बिल असम्बली में भेजता है तो असम्बली में जॉइंट सेशन होता है, उसमें ये बिल दोबारा से पास किया जाता है और फिर सदर ममलकत को भेजा जाता है और फिर वो दस्तखत करते हैं या नहीं करते। उसके बाद ये इम्प्लीमेंट हो जाता है अगर 10 दिन तक सदर जो हैं वो उसको एग्री नहीं करते।
اب یہاں پر ایک پارلیمنٹ ہے ہی نہیں، نگران حکومت کے پاس یہ اختیار نہیں، جوائنٹ سیشن یہاں ہو نہیں سکتا نگرانوں کے ساتھ، تو پھر یہ قانون کیسے امپلیمنٹ ہو گیا؟ احمد میر صاحب نے انکشاف کیا ہے کہ یہ 18 تاریخ کا گزٹ جو ہے جاری ہوا ہے، جبکہ صدر مملکت کو پتہ چلتا ہے آج کے دن، کل کے دن پتہ چلتا ہے صدر کو، اور جس کے بعد وہ فوراً ٹویٹ کرتے ہیں، انہیں پتہ چلتا ہے، جبکہ جناب یہ تو قانون بن چکا ہے اور اس قانون کو امپلیمنٹ بھی کر دیا گیا ہے اور اس سلسلے میں گرفتاریاں بھی ہو گئی ہیں۔ تو اس لیے انہوں نے مناسب سمجھا کہ میں فوری طور پر ٹویٹ کروں۔ صدر اس وقت جو ہیں ان پر استعفے کا کہا جاتا ہے دباؤ ہے، مگر صدر جو ہیں وہ ڈٹ چکے ہیں، وہ حق کا جھنڈا تھامے ہوئے وہ انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ میں استعفیٰ نہیں دوں گا، کسی صورت میں نہیں دوں گا، اور ایسے میں سپریم کورٹ آف پاکستان کھل چکی ہے۔ صدر مملکت نے اعلان کیا ہے، صدر مملکت نے اعلان کیا ہے کہ وہ یہ معاملہ سپریم کورٹ آف پاکستان، چیف جسٹس آف پاکستان کے سامنے جا کر رکھیں گے۔ انہوں نے قانونی ٹیم جو ہے اس کو بلا لیا ہے، اس کے ساتھ فائنل کر لیا ہے، درخواست لے کے وہ جائیں گے، ان کے وکیل جو ہیں، اور ایسے میں ایک وہ بڑا بحران پیدا ہونے جا رہا ہے جو اس وقت نگران حکومت آئی ہے ان کے سامنے سب سے بڑا چیلنج بن چکا ہے۔ اب اس میں غلطی کہاں ہوئی ہے، کہاں نہیں ہوئی؟ سپریم کورٹ آف پاکستان ہر معاملے میں یہ عجیب روایت ڈال چکی ہے کہ اب ہر معاملہ جو پارلیمان کا ہے، جو اسمبلیوں کا معاملات ہے، وہ سپریم کورٹ آف پاکستان حل کرتی ہے۔ اب یہ معاملہ بھی صدر مملکت کا بھی وہاں جائے گا سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اور وہاں سے فیصلہ ہوگا، کیا فیصلہ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے، مگر صدر نے یہ ٹھان لیا ہے کہ وہ ریزائن کسی صورت میں نہیں کریں گے۔ یہ ناظرین اکرام، یہ پی ڈی ایم کا وہ خوفناک منصوبہ ہے جو اس وقت پورے نظام پر جو ہے ایک بم بن کے پھٹ چکا ہے، اور جس کا شکار جو ہے وہ یہ ملک اور یہ عوام ہے، اور اس کے ادارے ہونے جا رہے ہیں، کیونکہ صدر، ایوان صدر، اس میں بیٹھا ہوا شخص وہ کسی جماعت کا نہیں بلکہ ریاست کا ہیڈ ہے، وہ مسلح افواج کا سپریم کمانڈر ہے، اور اس کی اتنی بڑی شکایت اور اس کے ساتھ اتنا بڑا ہاتھ کہ وہ حکم دے اور اس پر عمل درآمد نہ ہو، یہ اس ملک کے نظام پر اور اس ملک کے جو اس وقت تک وہ گند پھیلا کے جا چکے ہیں، جو پچھلے دور میں بیٹھے ہوئے تھے، اس کا خمیازہ جو ہے وہ کب تک بھگتا جائے گا اور اس کے نتیجے میں ہوگا کیا؟ یہ بحران کس طرف لے کے جائے گا؟ جمہوریت تو پہلی لپیٹی جا چکی ہے، اب اس کا جنازہ جو ہے وہ کون اٹھائے گا، یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ تو یہ ناظرین اس وقت تک اپڈیٹ تھیں اور بڑی خوفناک خبریں ہیں۔ اس حوالے سے اگلے 24 گھنٹے 48 گھنٹے بڑے اہم ہو سکتے ہیں۔ 48 گھنٹے اس لیے اہم ہیں، یہ ٹائمنگ آپ دیکھ لیجئے گا کہ یہ ایسے وقت میں یہ سارا کچھ ہوا ہے کہ 22 تاریخ بڑی فیصلہ کن ہونے جا رہی ہے، جس میں چیئرمین پی ٹی آئی کا کیس جو ہے وہ لگا ہوا ہے ہائی کورٹ اسلام آباد میں، جس میں توشہ خانہ کیس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ 95% چانسز ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی کو ریلیف مل جائے گا۔ اس سے پہلے جلدی صدر مملکت کے دستخطوں کے بغیر اس قانون کی عملداری کرتے ہوئے دو بڑے لیڈروں شاہ محمود قریشی اور اسد عمر کو گرفتار کر لیا جاتا ہے، پرچہ بھی بنا دیا جاتا ہے، جس میں چیئرمین کے ریلیز ہونے سے پہلے ہی انہیں گرفتار کر لیا گیا جیل میں جا کے اس مقدمے میں سائفر کے حوالے سے، جس میں ان پر جو ہے سنگین الزامات ہیں، اور وہ الزامات پر جو دفعات لگائی گئی ہیں وہ اسی قانون کے تحت لگائی گئی ہیں جو صدر مملکت نے دستخط نہیں کیے، مگر اس کو نافذ کرتے ہوئے پی ٹی آئی پر جو ہے وہ کریک ڈاؤن کر دیا گیا اور گھروں سے اٹھانے کا سلسلہ جس طرح سے جاری کیا گیا۔ اسی لیے صدر مملکت نے جو اس وقت کیا ہے، یہ ایک اتنا بڑا بحران پیدا ہو گیا کہ جو گرفتاریاں ہو گئی ہیں اس قانون کے تحت، اب وہ تو غیر قانونی ہو گئی، جو ان پر مقدمات بنائے گئے وہ غیر قانونی ہو گئے۔ ان کو سپریم کورٹ آف پاکستان میں جب لے جایا جائے گا تو پھر اس کی حقیقت جاننے کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان فیصلہ کرے گی کہ یہ گرفتاریاں جو ہیں وہ صحیح ہوئی ہیں یا غلط ہوئی ہیں، کیونکہ صدر مملکت نے تو اس قانون پہ دستخط ہی نہیں کیے جس کے تحت یہ گرفتاریاں کر لی گئی ہیں۔ تو ناظرین، بڑی آگے جو ہے وہ کمپلیکیشنز آ رہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ خیر کرے۔ عوام سب سے زیادہ متاثرہ فریق ہے جس کا کوئی پرسان حال نہیں۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔